ہائے ہائے میرے علی نے فرمایا جب میں نے آقا کو آخری غسل دیا ان ہاتھوں سے پانی کس کس کنویں سے آیا تھا علی کو تو پانی لے گیا تو کی وڑ گیا پانی دس نے میں تینوں کی ہو جاتا کتنے کنویں سے آیا تھا کس کس کنویں سے آیا تھا علی نے غسل دیا فرمایا چاند قطرے یہ شاعر محقق نے لکھا ہے چاند قطرے لسون کی پلکوں پہ ٹھہر گئے شیر بھی سنا گا پر گل سن ڈنڈی نہ مار بخلا کر دا دین سے گل پلے بن سونے دے قلم نہ لکھ شیر بھی سنا یہ دیں گے میں شیر میرا پتہ بھی اگر سنا سکتا میں بھی سنا میرا ذوق وہ قطرے ٹھہر گئے رک گئے واہ پانی دے قطرے تانوں کڈا پیار آیا ہے تسی رک گئے ہو موجہ پہ کرتے ہو رک گئے خدا دی قسم دا پانی دے قطرے دا ستارہ قسمت دا چمکیا علی فرماتے ہیں میری محبت نے جوش مارا اور تو کیا میرے تفرق کیا ہوتا ہے یہ علی سے پوچھو تو تبارک کیا ہوتا ہے علی فرماتے ہیں میری محبت نے عقیدت نے میرے عشق نے میرے پیار میری محبت نے جوش مارا تو میں نے اپنے چوس لیا جب میں نے چوسا کتنے سینے میں گئے جولی کے سینے میں جا رہا تھا دیکھنے میں چند قطرے تھے پر دیکھو نسبت کس سے ہوئے رسول اللہ کی پلکوں سے نسبت ہے رسول اللہ کی پلکوں سے نسبت ہے جو قطرے مصطفیٰ کی پلکوں کے پر اوپر جائے جائے رسول کی پلکوں سے نسبت ہو جائے اب ایک بہت بات ڈرتے ہوئے کہہ رہے لوگ لگا دو فتوا پرواہ نہیں آ چاند قطرے جس کا تعلق نبی کے جسم سے نہیں جسم کے ساتھ اندرونی نہیں وہ علی چوس لے تو باب مدینہ تو علم بنے اس حسین کے علم کی شان کیا ہوگی جس نے مصطفیٰ کی زبان کو چوسا اور ایک بار نہیں کئی بار چوسا ہے بار چوسا ہے آگے چلتے دیکھو میں نے آجی صاحب سے بھی پوچھا ہے میں نے کہا مفتی ہیں خدا کی قسم دل سے قدر کرتا ہوں واقعی مفتی اللہ کی قسم دل سے قدر کرتا ہوں باعمل باعمل وہ ایک عزت علیحدہ ہے وہ تو آپ چھابڑی والا میرا کوئی پیر بھائی ہو تو میں اس کی بھی قدر کرتا ہوں لیکن وہ واقعی حقیقت میں مفتی ہے علامہ ہے مفسر ہے میں نے پوچھا حضور ارش کتنا پوچھا ہے کتنا کا بلان دے ہاس دے انہوں نے سمجھا شاید ایسا تھا اس نے ماحول کیتا میں ماحول نہیں کیتا دسو اے پتا نہیں میں کنے والوں پوچھا کسی نے نہیں پتا میں کئی پوچھا کسی نے
میرا استاد ایک شیر اتنے بول رہا عرش آیا نا سامنے نام یاد آ گیا شیر کوئی کہتا ہے کہ کھانے کھاوے میں خدا رہتا ہے کوئی کہتا ہے کہ کھانے کھاوے میں خدا رہتا ہے کوئی کہتا ہے کہ کھڑے عرش اعلی خدا رہتا ہے ہم سب لوگوں کا کہ یہ عقیدہ ہے خدا رب العالمین کے جلوے میں چھپا رہتا ہے من رانی فاطمہ در الحق خدا اپنے محبوب کے جلووں میں من رانی فاطمہ در الحق جن مینوں ویکھیا اونے بولو تے گل کرن دا ہوندا خدا دی قسم تے اللہ دے صداقت نوں پوچھیا سب تو بڑی ساز حضرت اپنا قبلہ مقبول شاہ صاحب قبلہ بیان فرما گئے اج کی کی سونیا ہر رنگ و الہ وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ والے دل کر دے وجو حال چہرا جنوں پوچھا پتا نہیں تو میں کہا قرآن پڑھ پڑھ کالی سنا دے مجبوری ہے سنانا پہنگا کیوں محبوب دی ناجو ہوئی اچھا میں کوئی پتا کسی نو پتا ہے کہاں گے دو جان دے تو جو کر رہا میں کتھے لے کر چلے نہر شکر مولوی صاحب اچھا مفتی صاحب نے پوچھا کہ جا کچھ ہے پتا نہیں میں کہنا کبلا دے پتا نہیں میں اس کی حقیقت ہمیں نہیں پتا اچھا میں کسی کو پتا ہے کہ گے دور پتا ہے وہ کون ہے ایک تے قبلی والا ہوتا ہے تا نانا جان دا جڑے گئے نے ہائے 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 تسی بھی کہہ چھوڑو اللہ ما تے میں کہ دوجا کہ خدا جان دا جنے نو پیدا کیتا ہے ہن توجہ کرو ذرا علی صاحب توجہ کرو اللہ کرے دور بیا ہو تو جو کرو میں کہ جاؤں چاہے پتہ نہیں میں کون جا ہوں اگر یا خدا جانے یا مصطفیٰ میں کہا چاہے کہ ایک دس مراج دی جاتی ہے میرا سب کا اونچا کیا بات کیا بات کیا بات جیڑا سب کی دا پتہ ہی نہیں بلندی کتنا کچھ ہے یہ ہے کہ میں فرق کچھ نہیں نا نام کا ہے نا او جیڑا سب کا اونچا مجھے مراج دی جاتی کتھے بھی آجا مصطفیٰ تو میں کہا یدید نو امیر المومنین کہہ لگا شرم نہیں آتی تینوں کوئی عصمت دا نہیں پتا لگا جڑا نبی دے جوڑیاں دے تلویاں دے تھلے آیا تو حسین تے محمد دے موڈیاں تے بیٹھا رہیا کیا بات کیا بات واہ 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 جڑا صدقہ دے
چوڑوں کا صدقہ یہ کام ہے ان کا آج مجھے ضرور آ جائے گا ہمارے کا کام ہے ملت کی نگہبانی کرنا اور امامت کا کام ہے پوری امت کی نگہبانی جب تک یہ دونوں جمع نہ ہو تو وہ امارت اس کے پاس تھی لیکن امارت کا بھی بیڑا غرق کر دیا ملت کی نہ بچا سکتا ہے ہے اور میرے آقا حسین کا جو فیصلہ حق پر مبنی تھا وہ فیصلہ کیوں میرا آقا حسین اس وقت سب سے بڑے مفتی بھی تھے مجتہد بھی تھے متقی بھی تھے محقق بھی تھے علامہ بھی تھے صحابہ بھی تھے مفاضل بھی تھے مجتہد مطلق تھے اس وقت فقیہ عالم بھی تھے ان کا جو یہ فیصلہ تھا کہ شہید کا ساتھ نہیں دے رہا ہوں یہ عقل کی نہیں تھا عقل اس وقت استعمال ہوتی ہے جب ان کا دار میں کیا آج کہہ رہا ہوں سنیں گے کیا کہہ رہا ہوں خدا کی قسم کر یہ میری ساری زندگی کی کمائی پیش کر رہی ہے ان شاء اللہ پڑھا بندے بھاوے دلانے تھی کری گلا سمجھ لو تو تمہیں پتا لگے کہڑے موتی پیش کر رہے تو شہن شاہ جوڑے مقام کا جو تھا وہ شریعت کی روشنی نانے مصطفیٰ کی شریعت کی روشنی میں تھا کہ میں بایت اچھا دیا میں گھر بیٹھا حضور سے پدر بیٹھا رہا اس کے گیا میں یہ پانی سے پلاؤ انہیں پانی پلایا وہ دو چار ایک بھی چلنا آتا ہے صاحب دادیا ہاں مسیطے تو توڑ جائے نہ پیتا لب نہ پڑنے لب نہ پوسیاں بائیاں سوسیاں کھنڈ توڑ چھڑ تینوں سمجھ نہیں کی آئی نہ بہ کے میں غلطی ہو گئی میں منن والا سن لیا میں مان لینا میں وہ دوجی نے پھر اتنے جناب شاہ جی وہ پھر نہ میں بیٹھا دس تو میں یار پانی پلاؤ وہ چھوٹی جی گلاسی شیشے وہ پانی لے کے آیا نا تو میں باقی ڈرتے ڈرتے میں بیٹھا تھا تو میں آتا تو کتوں کا ماحول ہوئی ہے میں کہ جناب کچہری دوڑ گیا ڈی سی صاحب کی کوٹھی کی بیک سائڈ پہ میری رہائش ہے غریب خان نے آتا تینوں سمجھ نہیں کی ہوا اس کے بھی میں کہا کیوں اس لیے اس ماری کے
خدا کا واسطہ جزید تو امیر المومنین کہتے ہیں ہمارا جگر پارا پھار نہ کر نہیں مانتے نہ مانتے لیکن مائک پہ آ کر ایسا نہ کر میں تمہارے لیے یہ کہتا ہوں سنو میرے آقا نے فرمایا وَمَمْ مَاتَ عَلَىٰهُ بِعَالِ مُحَمَّدْ صلی اللہ علیہ وسلم مَاتَ مُمْنَ وَمَمْ مَاتَ عَلَىٰهُ بِعَالِ مُحَمَّدْ صلی اللہ علیہ وسلم مَاتَ شَهِدَ وَمَمْ مَاتَ عَلَىٰهُ بِعَالِ مُحَمَّدْ صلی اللہ علیہ وسلم مَاتَ قَافِرَ محبت مرے گا مومن مرے گا شاہد رتبہ پا جائے گا یہ بغض رہ کے دشمنی رہ کے مرے گا تو یاد رکھیں فرقہ ایسے لوگوں واسطے میں لگا شیر ان پڑ اسی تو نبی دی آل دے گدا ہو نبی کی آل سے الفت نہیں تو مر جاؤ نبی دی آل سنو نبی کی آل سے الفت سنو آتش دو رکھ سن کریم